وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. اور یہ کہ ہم میں سے کچھ نیک لوگ ہیں اور کچھ اس سے کم درجے کے ہیں، ہم مختلف طریقوں میں بٹے ہوئے ہیں. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَن نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُعْجِزَهُ هَرَبًا. اور یہ کہ ہمیں یقین ہو چکا ہے کہ ہم نہ تو اللہ کو زمین میں چھپ کر عاجز کر سکتے ہیں اور نہ ہی بھاگ کر اسے ہرا سکتے ہیں. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَىٰ آمَنَّا بِهِ فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا. اور یہ کہ جب ہم نے ہدایت سن لی تو ہم ایمان لے آئے، اب جو اپنے رب پر ایمان لائے اسے نہ حق تلفی کا ڈر ہوگا اور نہ زبردستی کا. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا. اور یہ کہ ہم میں سے کچھ مسلمان اور کچھ بے انصاف ہیں، اور جو فرما بردار بن گیا تو ایسے لوگوں نے بھلائی کا راستہ اختیار کیا. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. اور جو بے انصاف ہیں وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے. وَأَن لَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا. اور اگر لوگ سیدھی راہ پر قائم رہتے تو ہم انہیں بائے افراط پانی سے سیراب کرتے. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. تاکہ اس نعمت سے ان کی آزمائش کریں، اور جو شخص اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑے گا تو وہ اسے سخت عذاب میں مبتلا کر دے گا. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. اور یہ کہ مسجدیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، لہذا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو مت پکارو. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. اور جب اللہ کے بندے یعنی رسول اللہ کو پکارنے کے لیے کھڑے ہوئے تو لوگ اس پر ٹوٹ پڑنے کو تیار ہو گئے. قُلْ إِنَّمَا أَدْعُو رَبِّي وَلَا أُشْرِكُ بِهِ أَحَدًا. میرے حبیب آپ کہہ دیجئے کہ میں تو صرف اپنے رب کو پکارتا ہوں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا.